متاثرین کو فوری خوراک، رہائش، لباس اور علاج کی فراہمی دنیا بھر کے لیے ایک چیلنج بن گئی۔ سرکاری اور غیر سرکاری اداروں کے علاوہ مختلف تنظیموں اور خیراتی اداروں نے پوری دنیا میں مہمات چلائیں اور انفرادی اور اجتماعی کاوشوں کے ذریعے بھرپور طریقے سے فنڈز اور عطیات جمع کیے۔ دنیا بھر کی این جی اوز میں ایمرجنسی ایڈ کے تحت منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا کردار ناقابل فراموش رہا ہے۔ دنیا کے پانچوں آباد براعظموں میں پھیلا اس کا وسیع نیٹ ورک اور اس کے انسان دوست ممبرز اور ڈونرز ہی اس کی پہچان ہیں۔ تاریخ کے بدترین سیلاب سونامی کے متاثرین کی بحالی کے لیے ایم ڈبلیو ایف نے ریڈیو، ٹی وی اور اخبارات میں لوگوں سے بھرپور مدد کی اپیل کی۔ ایم ڈبلیو ایف کے رفقاء و مخیر حضرات نے اس مشکل گھڑی میں ہمیشہ کی طرح پھر مالی قربانی دی اور سونامی ویلفیئر ایڈ کی اس کمپین میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔